اللهم عليك كما يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ar-rahmanur-rahim,
ربنا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا والإسلام دينا وبالقرآن كتابا وكعبة قبلة وبي علي ولي وإمام وبالحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن صلواتك عليهم أئمة اللهم إني رزيت أئمة فرزني لهم إنك على كل شيء قدير السلام عليكم يا أبا عبد الله وعلى روح التي هم بفناء عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما مقبل وقت ليل ونهار ولا جعله لو آخر أحد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى الفضل عباس بن امير المؤمنين السلام عليكم يا طاهر شهداء كربلاء جميعا ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي وابن مولاي، السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان ابو الحسن علي بن موسى الرضا واختك فاطمه المعصومه ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفه الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك والأبتر. صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد. Thank you.
Yeah.
قدم لے لو تجھے سینے سے لگا لو سینے پہ سکینہ کی طرح تجھ کو سلاؤں سینے پہ تیرے تیر میں پلکوں سے نکالوں آئے میرے حسین میری گود میں آ جا سورج ہے قیامت کی گھڑی ہے بھائی کا گلا کٹتا بہن دیکھ رہی ہے مقتل میں کسی ماں کی صدا کو جر رہی ہے اب بڑا ہے گھوڑے بنا زمین پر لاشا میرا بڑا ہے اب شمر کی چوٹنی ہے گرد رنگ پہ چل رہی ہے اماں مجھے سنبھال اپنا گلا کٹاروں آخر حسین چکی کو پیس کر میں بچپن میں تجھ کو پالا راتوں کو جاگ کر میں جھولا تیرا جھولایا سو گودی میں آخر حسین ماموں کیسے غریب تیرے خنجر میں چلتا دیکھوں آخر حسین ماموں اکبر سلایا تم
تمہاری بے کسی پر کیسے نہ ہوں آخر حسین قدم میں ہوں ہے میں کیسے ساتھ چھوڑوں آخر حسین کیسے گلے پہ تیرے خنجر میں چلا دیکھوں آخر حسین کیسے گلے پہ تیرے چل میں چلتا دیکھوں آخر حسین آبیو میں زینب سر کپا وانو ہوے رکت تھی جاؤں چھو پاپ امت نہ ہوے باد ماری شوتوانو دل تکے جانو ارے صبر کر جو چھے ستم لاکھو توانو تم پرے میری داو بین زین کہوں تمو تشو ارے پن اے دیدا امت سوئے بکسیس نو مردو تھیو وقت آویو بین زینب سر کپا نو ہوے رکت تھی جاؤں چھو بیٹا آئی امت نہ ہوے سروت نہ روئی تھی اب تک جو غم میں کسی کے نہ روئی تھی اب تک جو غم میں کبھی رو رہی ہے حسین آپ کو بے کسی رو رہی ہے گلا کاٹ کر خود چھری رو رہی ہے حسین آپ کو بے کسی رو رہی ہے گلا کاٹ کر خود چھری رو رہی ہے زباں کو فراتے تھے اصغر جو لب پر زباں کو فراتے تھے اصغر جو لب پرے تم پھیر کر فوج بھی رو رہی ہے حسین
آپ کو بے کثیر ہو رہی ہے گلا کاٹ کر خود چھوڑی رو رہی ہے اے لاش آئے خیمے میں گریل جوا کی لاش آئی خیمے میں گریل جوا کی قیامت ہے بنتے علی رو رہی ہیں حسین آپ کو بے کسی رو رہی ہے گلا کاٹ کر خود چھری رو جگاتی ہے فاطمہ آجا میرے حسین نہ بلاتی
چادر زمین پہ اپنی بچھاتی ہے فاطمہ آجا میرے حسین بلاتی ہے فاطمہ آجا میرے حسین بلاتی ہے فاطمہ بلاتی ہے فاطمہ